बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आपका बहुत शुक्रिया, आप मेरे व्लॉग को देखते हैं, सराहते हैं, उसको शेयर करते हैं, आपको बहुत शुक्रिया। कुछ खबरें हैं नाज़रीन, और मैं समझता हूँ आप तक पहुँचानी ज़रूरी है। पहली खबर तो ये है कि जिस तरीके से हमने पहले भी बताया था कि DROs और ROs की ट्रेनिंग जो है लाहौर हाई कोर्ट के फैसले के बाद मुअत्तल हो गई थी, वो इलेक्शन कमीशन के तर्जुमान के मुताबिक वो दोबारा शुरू हो गई है और वो सिलसिला जो है वो जारी व सारी है। और 19 दिसंबर तक जो है ये ट्रेनिंग जो है कंप्लीट हो जाएगी। इस ट्रेनिंग में जो है रिटर्निंग अफसर और डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग अफसरान को जो है ट्रेनिंग दी जा रही है, और इलेक्शन कमीशन का सीनियर तरीन अमला जो है वो ये ट्रेनिंग दे रहा है। और इस सिलसिले में उन्होंने ये भी कहा है कि ये ट्रेनिंग जल्दी कंप्लीट हो जाएगी। बाकी इसके अलावा भी जो मराइल मज़ीद जो तय होने हैं वो भी जल्द से जल्द उसकी भी अनाउंसमेंट हो जाएगी। जैसे पहले भी इलेक्शन कमीशन जो है जो मराइल तय करता रहा है उसकी इत्तलात जो है वो देता रहा है, और अखबारात की ज़ीनत भी बनते रहे हैं। हमने भी आपको अपने ब्लॉग में बताया। दूसरी खबर यह है कि नाज़रीन, PTI के कायम मुकाम सदर हमाद अजहर ने एक ट्वीट किया, और उस ट्वीट में उन्होंने तमाम उन मेंबरान को मुखातिब करके कहा है कि जो कि उम्मीदवार हैं, उन्होंने कहा कि आप अपने साथ जो है वो कवरिंग कैंडिडेट के भी जो है वो कागजात नामजदगी जो है मुतल्लका डेट से पहले वो जमा करा दें। इसके साथ उन्होंने ये कहा है कि इसकी जांच पड़ताल मुकम्मल होने के बाद 2 हफ्ते बाद जो है इसका रिज़ल्ट आएगा। इसके अलावा हमाद अज़हर साहब ने ये भी कहा है कि बहुत से जो पार्टी के लोग जा चुके हैं वो पार्टी में वापस आना चाह रहे हैं, और अगर वो वापस आएंगे तो उनको बाकायदा जो है इसका ऐलान करना पड़ेगा, और उनके केस को केस टू केस उनका जो है वो सुना जाएगा, और इसका फाइनल फैसला जो है बानी चेयरमैन जो है इमरान खान साहब ही करेंगे। नाज़रीन, बात करते हैं PTI के वर्चुअल जलसे के सिलसिले में। वर्चुअल जलसा आपको पता है आज हुआ है, और सुबह से जो है ये तकरीबन शुरू हुआ और उसके बाद 5 घंटे जारी रहा, और इस सिलसिले में जो है पूरी दुनिया में देखा गया है, इंक्लूडिंग पाकिस्तान, तो तमाम आवाम को दिखाया गया। और ये बड़ी मुबस्सिरीन का ये ख्याल है कि बहुत अच्छी काविश है, क्योंकि एक ये नया एक ट्रेंड आया है, और जो कि आज तक किसी पार्टी ने भी इस चीज़ को महसूस नहीं किया। लेकिन इस पार्टी का तो ज़ाहिर है कि प्रॉब्लम है PTI को, और PTI को बकौल मुबस्सिरीन के कि उनको ज़ाहिर है कि जलसे जुलूस की हर तरफ इजाज़त नहीं है, सिर्फ एक KP के में है उसमें इजाज़त है। तो इस सिलसिले में जो है इनकी काविशों को सराहा गया। लेकिन पता ये चला कि जैसे ये शुरू हुआ है जलसा, उसी वक्त से जो है वो इंटरनेट में प्रॉब्लम शुरू हो गए, और बहुत सी लोगों ने ये शिकायतें करने शुरू कर दी कि इंटरनेट नहीं चल रहा है। और सिलसिले में सुना ये भी है कि इंटरनेशनली भी ये चीज़ वहाँ तक पहुँची, और वहाँ से भी कहा गया कि भाई ये इस किस्म की रुकावट क्यों पेश की गई है या क्यों हुई है। तो इस सिलसिले में बहुत सारी जो है बड़ी लोगों की तनकीदें भी आई कि भाई ये जो है ख़ास तौर पे जो है आज़ादी राय का तो इज़हार हर पार्टी का हक़ है या हर आदमी का हक़ है, तो ये इस किस्म की रुकावटें नहीं होनी चाहिए। तो ये सिलसिला आज मुसलसल चलता रहा, और आपको पता है कि तमाम PTI के सीनियर रहनुमा जो है उन्होंने इस जलसे से खिताब किया। उसमें लोकली भी हैं जो कि अभी आज़ाद हैं, और ऐसे भी लोग हैं जो अंडरग्राउंड हैं, उनके भी जो है तकरीरें सामने देखने में आई। और इसके अलावा जो बाहर बैठे हुए हैं PTI की क़यादत के लोग, या पहले जो मिनिस्टर रहे हैं वो जो बाहर हैं, उन लोगों ने भी इससे खिताब किया। तो एक अच्छा जो है गेस्चर आया, और उस पर जो है ना सुना ये है कि ठीक ठाक किस्म के लिए जो है वो जलसा कामयाब हुआ। मुबस्सिरीन का ये कहना है कि PTI की सोशल मीडिया के हवाले से अगर बात की जाए तो उनके सोशल मीडिया का जो है वो ये कहना है कि तकरीबन 5 लाख से ज़्यादा लोगों ने जो है ये वर्चुअल जलसा देखा है। उसमें चाहे इंटरनेट पे, चाहे YouTube पे, चाहे वेबसाइट पे, चाहे Facebook पे, तमाम लोगों ने जो है ना कोशिश की है और सब ने देखा है। लेकिन बहरहाल रुकावटें रहीं। जैसे ही जलसा शुरू हुआ तो वाकई इसमें जो है इंटरनेट में रुकावटें शुरू हुई थी, जिसकी वजह से प्रॉब्लम हुआ है। लेकिन कुछ लोगों ने VPN में जाके भी जो है वो क्लियर करके इसको देखा है। लेकिन ओवरऑल जो है वो इस पे ये बात हुई है कि भाई ये क्यों वेबसाइट को या इंटरनेट को बंद किया गया है।
لیکن اس پہ پھر پی ٹی اے کا بھی ایک موقف آ گیا. پی ٹی اے نے کہا کہ ہاں ٹھیک ہے کہ رکاوٹیں ہوئی ہیں، لیکن وہ رکاوٹیں جو ہیں کوئی فنی خرابی کی وجہ سے ہوئی ہیں اور اس کی ہم تحقیقات کر رہے ہیں. تو اب یہ تحقیقات ہو رہی ہیں، یہ آج کا اسٹیٹمنٹ ہے پی ٹی اے کا. اب دیکھتے ہیں اس میں کتنی تحقیقات ہو رہی ہیں. میں سمجھتا ہوں ناظرین کہ یہ ایک اچھا اور انوویٹو ایک طریقہ ہوا ہے. پہلی دفعہ یہ طریقہ اپنایا ہے، اور آپ کو پتہ ہے شروع سے جو ہے اگر دیکھا جائے تو سوشل میڈیا جتنا پی ٹی آئی کا کامیاب ترین ہے، کسی پارٹی نے بھی یہ طریقہ نہیں پہلے اپنایا. نہ سوشل میڈیا کسی بھی پارٹی کا اتنا اسٹرانگ نہیں ہے جو کہ پی ٹی آئی کا ہے. آپ کو پتہ ہے شروع سے جو ہے عمران خان صاحب نے یہ سب سے بہتر اسٹریٹجی رکھی، اور سوشل میڈیا کی وجہ سے آپ نے دیکھا کہ کیا کیا ہوا اور کیا کیا نہیں ہوا، وہ آپ کے سب سامنے ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جب ہر طرف سے جو ہے اگر پی ٹی آئی پہ پابندی ہے، جیسے کہ لوگ کہہ رہے ہیں، جیسے کہ نظر آ رہا ہے، تو اس میں میرا خیال ہے سب سے بہترین اسٹریٹجی یہ ہوئی کہ انہوں نے اس طریقے سے یہ ایک جلسہ ورچوئل جلسہ کیا ہے. اور اس میں سنا یہ بھی ہے کہ ایک آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے جو ہے باقاعدہ عمران خان صاحب کی آواز میں بھی ایک جو ہے وہ اسپیچ دکھائی ہے، جس سے ورکرز کو بڑی خوشی ہوئی ہے. لیکن بہرحال ایک یہ بھی ایک انوویشن ہے جس طریقے سے انہوں نے یہ کیا ہے. اب یہ دیکھنا یہ ہے کہ اس کا کیا امپیکٹ پڑے گا. پی ٹی آئی کے مطابق تو 5 لاکھ سے زیادہ لوگوں نے دیکھا ہے، لیکن مبصرین کا یہ خیال ہے کہ اگر جب ایک بندے کو بالکل ہی اندر بند کر دیا گیا ہے، یا سینئر قیادت جو ہے ان کی بند ہے اس پہ جو ہے، اور باقی لوگوں کو بھی جو ہے جلسے جلوس کی اجازت نہیں مل رہی، تو یہ ایک بہترین طریقہ ہے آزادی رائے کا. اور وہ اس سلسلے میں جو ہے تمام لوگوں نے جو ابھی تک جو باقی ہیں پی ٹی آئی میں، یا کچھ زیر زمین ہیں یا کچھ باہر ہیں، ان لوگوں نے اپنے ورکر سے خطاب کیا. اور پھر بعد میں پتہ چلا کہ جب عمران خان صاحب کو یہ پتہ چلا کہ بھائی اتنے لاکھ لوگوں نے یہ جلسہ دیکھا ہے، تو ان کو بڑی خوشی ہوئی. اور ایک مبصر کا کہنا ہے کہ انہوں نے یہ پیغام دیا کہ میری طرف سے تمام پورے عوام کو جو ہے نا اس کی جو ہے مبارکباد دو، اور اس کے ساتھ ساتھ میرا یہ بھی پیغام پہنچاؤ کہ سب لوگ جو ہے 8 فروری کو باہر نکلیں اور اپنا ووٹ کاسٹ کریں. ووٹ کے ذریعے جو ہے نا وہ جو ہے ایک طریقے سے ہمارا ووٹ ہوگا، ہمارے لوگ نمائندے جو ہیں وہ الیکشن لڑیں گے، اور وہ انشاءاللہ کامیاب ہوں گے اور حکومت اور پاکستان کی تقدیر کو بدلیں گے. ان کا یہ میسج آیا ہے باقاعدہ. اور اس سلسلے میں انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ہماری جو ہے کسی سے بھی کوئی لڑائی نہیں، نہ پیپلز پارٹی سے ہے، نہ مسلم لیگ نون سے ہے، نہ کسی سے ہے. ہمارا کسی سے الحاق بھی نہیں ہو رہا ہے، نہ ہمارا اتحاد ہو رہا ہے. جو بھی نمائندے ہمارے ہیں وہ اکیلے الیکشن لڑیں گے اور انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے اور اس ملک کی تقدیر بدلیں گے. ناظرین آپ کو خبر دیتے چلے ہیں، شیر افضل مربت جو پی ٹی آئی کے سینئر نائب صدر ہیں، ان کو رہائی مل گئی ہے. وہ لاہور جیل کوٹ لکھپت میں، وہ آپ کو پتہ ہے ایم پی او کے تحت جو ہے ان کی گرفتاری ہو گئی تھی، تو وہ آج جو ہے ان کی رہائی ہو گئی ہے. اور لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شہرام نے جو ہے یہ آرڈر پاس کیے ہیں، جس کی وجہ سے اب ان کو رہائی مل گئی ہے. اور پتہ یہ چلا کہ اب باقی جتنے بھی کنونشنز ہوں گے اس سے وہ خطاب کریں گے، چاہے وہ پنجاب میں ہوں چاہے کے پی کے میں ہوں. بہرحال لیکن کے پی کے تو آپ کو پتہ ہے کہ ابھی جو ہے وہ کے پی کے میں ہی سارے ان کی کنونشنز ہو رہے ہیں، یا یہ ورچوئل خطاب ہوا ہے یا ورچوئل جلسہ ہوا ہے. یہ اس کے بعد ایک بڑی تعداد سامنے نظر آئی ہے، جس طریقے سے دیکھا گیا، جس طریقے سے مبصرین نے کہا ہے. اب ناظرین الیکشن انتہائی قریب ہیں، 1.5 مہینہ مشکل سے رہ گیا ہے. اور اس الیکشن میں سمجھتا ہوں کہ جتنے بھی ایسے مقدمات ہیں جس میں سیاستدانوں کے مقدمات ہیں، اس میں وہ میرا خیال ہے جلدی تیزی آ رہی ہے. جس طریقے سے پی ٹی آئی کے یا عمران خان صاحب کے یا ان کی قیادت جو بھی جیل میں ہیں، جن کے مقدمات چل رہے ہیں، میرا خیال ہے اب اس میں تیزی آ جائے گی. اچھے خاصے فیصلے تو ہو چکے ہیں، لیکن اس کے 2-3 جو اہم ترین فیصلے ہیں میرا خیال ہے وہ 8 فروری سے پہلے ہو جائیں گے. اور اس کے علاوہ پی ٹی آئی کے انٹرا پارٹی الیکشن کا بھی جو ہے وہ کل سماعت ہوگی، اس پہ بھی مسلسل چل رہا ہے. اس کے علاوہ پی ٹی آئی کے بشر بی بی اور عمران خان کے نکاح کے سلسلے میں بھی جو ہے وہ بھی کیس جو لگا ہوا ہے، اس کے اوپر بھی فیصلہ آنا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ 8 فروری سے پہلے یہ تمام مقدمات آ جائیں گے. اس کے علاوہ نواز شریف صاحب کے بھی جو ہے وہ ابھی نااہلیت کا جو کیس ہے میرا خیال ہے اس کا بھی فیصلہ جلد آ جائے گا. تو 8 فروری کو انشاءاللہ جو بھی ہے اس سے پہلے ہی سارے جو ہے مقدمات کے فیصلے آنے ہیں. مبصرین کا یہ خیال ہے. اب دیکھتے ہیں انشاءاللہ. بس دعا وہی ہے جیسے کہ ہمیشہ ہوتی ہے کہ 8 فروری کو جو بھی ہو اچھے لوگ آئیں، معیشت کو سنبھالیں، پاکستان کو پروان چڑھائیں، پاکستان کے عوام کا خیال رکھیں، پاکستان کو غربت سے نجات دلائیں.
ناظرین اس وقت کے لیے اتنا کافی، اپنے آسٹریلیتر کو اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ.